باہر سے قید 10,000 بولر بولڈ 10,000 اسام علی کا چھکا 10,000 ٹیم بولر کے نام گیند واسطہ اپنی اوہ مائی گوڈنیس شعیب بن رام پہلی بال پہ جو ہے وہ سکیٹ وال کا سب پاؤں لیکن پہلا بال چاٹنا لا جائے گا ایک اچھا آگاہ یہاں پہ کیا گیا ہے کتنی کے کھاتے میں 10,000 نہیں گیا نہیں ہو جاتی ہر چیز تو گیند واسطہ اپنی آج بیٹسمین سارے پھنسیں گے نہیں اسامہ سب سے زیادہ فرنٹ فالنگ سہیب بن رام کا بول چار بہترین لوگ چلیں گے چھوٹ باہر سے کیچ پکڑیں گے 5,000 کے اسامہ علی اگر اس اوور میں 3 سکس تو 10,000 دینا اسامہ علی شان کوٹ نے شکیل باسا یاد کی یہ بیکوپ کا بال ہے تعریف کرنے ہوگی ہم نے سہیب کی سب کا دل سے شکریہ سہیب بن رام کا بول مدیل پان ہوا میں رچی سنکار اور تین پندر نہیں پندر سکے چار رنگ کے اچھا رہے گا چوپڑی نے دو دے ملیں گی سہیب اللہ سامنے مجھد بنٹو بھائی سلو بول چینج اپ پیس بال ڈاٹ کرنے کامیاب پہلی پنڈی سامنے اسامہ علی پہلا گیند پہلا چھکا ایکسلنٹ پاور دے اسامہ علی سیالکوٹ سامنے بلباز بنٹو بھائی اگلا گیند شاٹ کھیلا ٹپ کر لگ کے اوپر سے پہلا چھکا بنٹو بھائی ایکسلنٹ بیٹنگ 5 اوورز کا میچ ہے دوسری اننگ میں دوستو تیمور مرزا کی بلے بازی باقی ہے اگلا گیند شاٹ کھیلا بال ہوا میں کیچ اتنا میچ اس فیلڈر نیچے دو اور کیچ ڈراپ کر دیا او مائی گاڈ تیمور مرزا پریشان تیاری پنڈے پنڈی جو ہے وہ پریشان ہیں بنٹو بھائی جیسے بلے باز کا کیچ آؤٹ آف کیا ہے ڈیری پنڈیا کا لگے سامنے بلے باز موجود بنٹو بھائی شارٹ کھیلا پھر سے چانس ہے ڈیری پنڈی بالکل نیچے ہیں کیا کیچ پکڑیں گے پھر سے کیچ آؤٹ آف کر دیا او مائی گاڈ ڈیری پنڈی نے سوا کیچ آؤٹ آف کیا ہے ایک اوور میں 2 چانس مل چکے ہیں بنٹو بھائی کو اس بار آؤٹ سائڈ لگا سہیب اللہ اگلا گیند سامنے بلے باز موجود بنٹو بھائی شارٹ کھیلا ڈپس کر لگ کور سے بنٹو بھائی سکس ماٹو چینج اپ پیس کیا تھا بالکل برک لیا بنٹو بھائی نے کیا کمال شارٹ کھیلا ہے سہیب اللہ سامنے بلے باز موجود اسامہ علی سیالکوٹ تیسرا اوور کا کھیل جاری ہے 3 چھکے اب تک جو ہیں وہ لگا چکے ہیں اسامہ علی فل ٹاس جی ہاں بڑی غلطی کی یہاں پر سہیب اللہ نے یہ خراب گیند تھا اس کو چارج کیا 6 رنز کے لیے اسامہ علی برینڈ پاکستان ایک اور چھکا آئے گا اگلا گیند سامنے اسامہ علی سلو بال چینج اپ پیس ایک اور چھکا یہ بھی خراب گیند تھا بورڈ کو ٹارگٹ کرنے گئے تھے اور اسامہ علی کا یہ سٹرونگ زون ہے یہاں پہ اسامہ علی چھوڑتے تیمور مرزا کی جو ابھی بلے بازی باقی ہے چوتھا اور پہلا گیند شارٹ کھیلا 6 رنز کے لیے ایکسلنٹ بیٹنگ ایک اور چھکا بنٹو بھائی شاندار بلے باز کرتے ہوئے ایک اور شاٹ ایک اور چھکا بنٹو بھائی 2 بال 2 چھکے ایکسلنٹ بیٹنگ ایک اور شاٹ اور ایک اور چھکا پنٹو جادوگر ایکسلنٹ بیٹنگ 3 گیندے 3 لگاتار چھکے پنٹو بھائی آن فائر علی جان ویڈیو کو شیئر کر کے تھینک یو سو مچ شاٹ لے جناب 4 گیندے 4 چھکے پنٹو بھائی ایکسلنٹ بیٹنگ جادوگر میجیشن 4 گیندے 4 چھکے لے جناب
5 گیندے 5 چھکے پنڈو بھائی ایکسلنٹ مینگ 5 گیند 5 چھکے اس اور کی 5 گیند مر دوستو 31 رن دا چھکے آخری گیند اے مصطفی سر پہ بال مارا ہے صابر موٹا نے بدلا لیا ہے کہ بھائی تو مینوں آ رہا تھو لیتا لیا لیکن تینو میں بھی نہیں چھڑنا بڑا شاندار گیند کیا تھا آخری صابر موٹا نے تیار چار اوور کا کھیل مکمل 31 رنز بنے 93 رنز اچ گئے 6 بالز کا کھیل باقی ہے اگلا گیند شاٹ امپائر کے سر کے اوپر سے ایک اور چھکا حسام علی 104 رنز اچ گئے مزید ابھی 3 گیند باقی ہیں یو ایس سپورٹس کے اونر ہمارے سمجھو چودھری عثمان فرام سیالکوٹ خوش آمدید بہت ہفتے بال کرکٹ تیمور مرزا بالکل آ چکا بیٹنگ کے لیے پہلا اوور کریں گے پنڈی ایکسپریس کو پہلا اوور تھمایا گیا ہے سامنے بلے باز موجود بہت ہفتے بال کرکٹ تیمور مرزا 108 رنز کا ٹارگٹ کیم آن پہلا گیند کیا کمال سلو ڈاؤن کیا تیمور مرزا کو بے بس کر دیا پہلی گیند لاجواب ڈیلیوری تھی سردار سنین کی لیگ بے کا صرف ایک سکور ملے گا اگلا گیند سامنے تیری پنڈے بیٹ کا بال باٹم لکھا تھل میں پہ فیلڈر موجود ہیں صرف 4 رنز کا جو ہے وہ مسٹر کا چوکا آیا ہے پہلی باؤنڈری تیری پنڈے کے بعد سے 2 گیندے 5 رنز بنے 103 رنز ابھی باقی ہیں چار گیندے 7 رنز 5 رنز سامنے تیری پنڈے شاٹ کھیلا اس دفعہ کیا کمال کھیلا 6 رنز کے لیے پہلا چھکا تیری پنڈے 5 گیندے 13 رنز آ چکے ہیں 95 رنز باقی ہیں 25 گیندے باقی ہیں پہلے اور آخری گیند 13 رنز بنے شاٹ کھیلا پھر سے فائنل کے اوپر سے ایک اور چھکا 2 بال 2 چھکے تیری پنڈی یو بیوٹی ایک اوور کا کھیل مکمل 19 رنز بنے 89 رنز باقی ہیں 24 گیند باقی ہیں تیری پنڈی یو بیوٹی ایک بول پہ 9 رنز دے دیے اگلا گیند سامنے ٹی ایم سائڈ کو چینج کیا اس دفعہ شاٹ دا باس آف ڈبل کرکٹ ٹی ایم تیمور مرزا سکس مٹو آیا ٹی ایم 2 گیندے 15 رنز آج کے اور سٹینڈنگ بیٹنگ 34 رنز اچ کے مزید 74 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے اگلا گیند نقاش رفتی سامنے ٹی ایم اس دفعہ فائنل کی طرف 4 رنز کا اضافہ ہوگا 19 رنز آج کے ہیں 70 رنز باقی ہیں 21 گیند باقی ہیں نقاش رفتی اگلا گیند سامنے بلے باز موجود تیمور مرزا شاٹ چینج اپ پیس ویریشن کا استعمال کیا پرکھ لیے سوا تیمور مرزا نے ایک اور چھکا 4 گیندے 27 رنز کے سور میں آؤٹ سٹینڈنگ بیٹنگ 20 گیندے 62 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے اگلا گیند 28 رنز کے سور میں ایک اور شاٹ 9 بال 7 رنز کا اضافہ ایکسلنٹ 34 رنز آج کے سور کی 4 نکل گیند بار 55 رنز باقی ہیں 20 گیند باقی ہیں دا باس آف ڈبل کرکٹ تیمور مرزا آن فائر ایکسلنٹ بیٹنگ کبیر لیفٹی آئے ہیں تیسرا اوور لے کر میچ کا جو فیصلہ اس اوور میں ہوگا اچھا گیند کیا فیلڈر موجود نہیں ہے 4 رنز مل جائیں گے 49 رنز باقی ہیں 17 گیند باقی ہیں اگلا گیند سامنے تیری پنڈی اچھا گیند کیا کمال بال کیا بال ڈاٹ کرنے میں کامیاب 49 رنز باقی 17 گیند باقی اگلا گیند 16 گیند باقی اچھا گیند پھر سے اور یہ کیپر بیٹ ہوئے تیمور مرزا رن آؤٹ تیمور مرزا یہاں پر رن آؤٹ ہو گئے آ بیل مجھے مار تیمور مرزا رن آؤٹ
بہت بڑی غلطی بڑی کامیابی سمیٹی علامہ علم سیل کر دیم تیمور مرزا آؤٹ ہو چکے ہیں کیا کمال کم بیک کیا ہے علامہ علم سیل کر دیم ایک سکور کے چکر میں یہاں پر تیمور مرزا جو ہیں وہ پویلین کی رائے اختیار کر چکے ہیں ویری گڈ فیلڈنگ میں ون ٹو وائی 13 گیند 47 رنز اس بال پہ چھکا لگانا لازمی ہو چکا ہے سامنے سید سہیل شاہ میچ بال چھکا لگائیں گے تو بات بنے گی شارٹ کھیلا ہے فلم موجود ہیں لیکن دیکھتے رہ جائیں گے 6 رنز کے لیے کھیلا اب 12 گیند 41 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے 12 گیند 41 رنز باقی ہیں 108 رنز کا ٹارگٹ تھا 5 اوور میں اضافہ ہوگا ایکسلنٹ سٹارٹ بھائی اسلام آباد بالکل بیٹھ ہوئے اب 11 گیند 40 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے 11 گیند 40 رنز اگلا گیند سامنے سے سہیل شاہ اچھا گیند اور یہ رن آؤٹ بچے ایک اور چانس ملا یہاں پر تیاری پنڈی کو 39 رنز باقی ہیں 10 گیند باقی ہیں رن آؤٹ مس ہوئے یہاں پر تیاری پنڈی بنٹو بھائی نے یہاں پر رن آؤٹ کو مس کیا 10 گیند 39 رنز اگلا گیند سامنے تیاری پنڈی چھو بہترین لائن ایکسلنٹ بال سردار حسین بال ڈاٹ کرنے میں کامیاب اب 9 گیندے 39 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے آؤٹ سٹینڈنگ بولنگ 9 گیندے 39 رنز اگلا گیند سامنے تیاری پنڈے شارٹ کھیلا 6 رنز کے لیے تیاری پنڈے ایسے ہی بلے باز کریں گے تب جا کر یہ ٹارگٹ چیز ہوگا 8 گیندے 33 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے ابھی بھی 5 چھکے باقی ہیں 8 گیندے باقی ہیں کوٹلی لوہارا میں یہ ٹورنامنٹ جاری ہے دوستو الکریم ڈویلپرز تحصیل وائز تو پنال پاکستان کرکٹ ٹورنامنٹ اس ٹورنامنٹ کے چیف اسپانسر ہیں حافظ سمیل بٹ 5 چھکے باقی میچ جیتنے کے لیے سامنے تیر پنڈی اگلا گیند شاٹ ایک اور چھکا تیر پنڈی دو بال دو چھکے اب 7 گیندے 27 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے ایکسلنٹ بیٹنگ انگلش وائپ تیمور مرزا کے آؤٹ ہونے کے بعد سومن دار کے ساتھ بلے باز کرتا ہوا انگلش وائپ پنڈی پنڈی کا شہزادہ بلے باز تیری پنڈی 7 گیند 27 رن سامنے تیری پنڈی اگلا گیند شارٹ کھیلا فیلڈر موجود وہاں پر فاضل بادشاہ ایک سکور کا اضافہ اب 6 گیند 26 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے 6 گیند 4 چھکے 1 ڈبل لاسٹ اور یاسین کو دیا گیا سامنے تیاری پنڈی پہلا گیند کون شاٹ کھیلا فیلڈر موجود پہلا بال ڈاٹ اب 5 گیندے 26 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے اگلا گیند شاٹ کھیلا بیٹ کا باری بار ہم لکھا بنٹو بھائی نیچے کیچ بیک کر لیا یاسین یہاں پر تیاری پنڈی آؤٹ ہو گئے ویری گڈ کیچ بے بنٹو بھائی 4 گیندے 26 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے اگلا گیند وائٹ بال ہے وائٹ بال کے ساتھ سنگل اب 4 گیندے 4 چھکے باقی میچ جیتنے کے لیے کر سکتے ہیں اچھے بلے باز ہیں لیکن بولر بھی اچھے اب 3 گیندے 23 رنز باقی میچ جیتنے کے لیے گڈ بالنگ بھائی یاسین علامہ علیمن کا میچ چل رہا ہے یاسین نیکسٹ بال کریں گے نئے آنے والے بلے باز کو اچھا گیند بال ڈاٹ 6 ٹیم علامہ علیمن چال کر دیں یہ مقابلہ اپنے نام کر لیا ہے